أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زاده عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ بارش جو جادو کو اور نظر بد سے شدید کو بھی توڑ دیتی ہے. مولا علی کا ارشاد ہے، موسم گرما کی بارش نظر بد کے لیے، جادو کے لیے، سفلی کے لیے اور مریضوں کے لیے شفا ہے. آپ نے فرمایا کہ جو موسم گرما کی پہلی بارش کا پانی پیتا ہے، استعمال کرتا ہے، اس سے نہاتا ہے، سوائے موت کے ہر چیز کی شفا ہے. اب جب مولا نے فرما دیا سوائے موت کے ہر چیز کی شفا ہے، تو موت سے کم ہر چیز آ گئی، اس میں سارے تھریٹس آ گئے. اب ہمیں یہ کور کرنے کی ضرورت نہیں ہے وہ کھانسی ہے، نزلہ ہے، زکام ہے، کینسر ہے، کیٹیگری ہے، سفلی ہے اور جادو کیا ہے. آپ تو صرف مولا کی بات پر عمل کر لیں، آپ کو ساری چیزیں حاصل ہو جائیں گی. اسی لیے کہ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. موسم گرما کی جب پہلی بارش آتی ہے، وہ خواہ آپ کسی بھی شہر، کسی بھی کانٹیننٹ ملک میں رہتے ہوں، ٹورینشیل رین والا علاقہ ہے یا نہیں ہے، سردی کے بعد جو گرمی کا سیزن سٹارٹ ہوتا ہے اور جو اس کی پہلی مانسون کی ہیوی رین فال ہوتی ہے، جو تقریباً 1.5 سے 2 ماہ رہتی ہے، کسی کسی جگہوں پر 1 ماہ تک رہتی ہے، آپ نے اس پانی کو حاصل کرنا ہے مٹی کے پیالے میں. مٹی کا پیالہ ہونا ضروری ہے، کسی اور چیز کا پیالہ نہ ہو. مٹی کے پیالے میں وہ ڈائریکٹ رین فال کو جمع کریں اور آپ اس مریض کو پلا دیں جس کو آپ کو شک ہو اس پہ جادو ہے، سفل ہے یا نظر ہے. خود وہ لوگ بھی جو نظر نہیں بھی ہے، وہ بھی موسم سرما کے بعد آنے والی اس موسم گرما کی پہلی مانسون کی بارش میں نہائیں تو ان کی شدید سے شدید نظر بھی ٹوٹ جائے گی. میں نے اپنے بزرگوں سے سنا تھا کہ جب موسم گرما کی بارش آتی تھی تو ہمارے ہاں دیوان میں جب بزرگان دین تشریف فرما ہوا کرتے تھے اور جو گھر کے خاندان کے نومولود بچے ہوتے تھے، ان کو باقاعدہ گود میں لے کر آسمان کے نیچے موسم گرما کی بارش میں نہلایا کرتے تھے. یقین کریں وہ بچے صحت مند ہوتے تھے، جلدی چلنا شروع کرتے تھے، ان کو زمانے بھر کی کوئی بھی بیماری معذور نہیں کرتی تھی، ان کی زبان کی لطافت اور ان کی زبان کی لکنت کبھی بھی ان کی زبان کو خیلا یا خمیرہ نہیں کیا کرتی تھی، اور ان کی آنکھ میں کبھی ایسی کوئی بیماری جنم نہیں لی جو کہ جس طرح گلوکوما یا کیٹرک یا ان کے آنکھ میں موتیا اتر آیا ہو. وہ بچے جو ماں باپ کی گود سے موسم گرما کی بارش میں نہایا کرتے تھے، یقین کریں ان کے قد بھی بہت لمبے ہوا کرتے تھے، ان کو کبھی زندگی میں جوڑوں کا درد نہیں ہوا. میں نے اپنے بزرگوں سے سنا تھا کہ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ بچے کہ جن کے ماں باپ اتنے زیادہ علم والے ہوں، بزرگوں پر ایمان اور ان کی ملفوظات اور ان کے اقوال پر عمل کرنے والے ہوں، کہ جب وہ اپنے نومولود کو گود میں لے کر موسم گرما کی بارش میں نہلاتے ہیں تو ان کے بچے زندگی کی تمام اموات سے کم مصیبتوں سے بچ جاتے ہیں. ان کو زندگی میں کبھی جوڑوں کا درد نہیں ہوتا، ان کو روماٹزم یا آرتھرائٹس کی تکلیف نہیں ہوتی، وہ قد میں بھی لمبے ہوتے ہیں، ان کے چہرے بھی صاف ہوتے ہیں، ان کو خون کی تکلیفیں بھی نہیں ہوتی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ سرکار نے فرمایا ہے کہ نظر بد زندہ کو مردہ کر دیتی ہے، اونٹ کو ہانڈی میں لے آتی ہے، اس سے نظر بد ٹوٹ جاتی ہے. سمپل، کتنا اللہ پاک کا تحفہ اور انعام یافتہ اتارا جانے والا کائنات میں یہ عمل ہے جو ہمیں اللہ پاک نے سرکار کے داماد مولا کائنات کے صدقے واسطے عطا فرمایا. جب آپ شفایاب ہوں تو اپنے نزدیک سید کے دربار جائیں
और कुछ भी न्याज कर दें। अगर गाजी बाबा हैं तो गाजी बाबा जाकर कुछ भी गरीबों में मुस्तहकीम में न्याज कर दें और उनकी दुआ लें कि अल्लाह पाक शुक्रगुजारों को पसंद फरमाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह हाफिज़ या गाजी।